बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, मंसूबा साज़ों के तमाम तर मंसूबे, तमाम तर प्लान फ़ेल हो रहे हैं और अब बौखलाहट और हड़बड़ाहट बढ़ती जा रही है। डर और खौफ में इमरान खान को माइनस करने के लिए हर मुमकिन हरबा अपनाया जा रहा है और इस सारे के सारे सियासी ड्रामे में, सियासी अफरा तफरी में कुछ बड़े होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत यानी कि इमरान खान साहब के बाद जो सीनियर मोस्ट लोग हैं उन्हें टारगेट किया गया है और उन्हें अप्रोच करके उन्हें कुछ ऑफ़र्स की गई हैं। वज़ारत उज़्मा तक की बाकायदा तौर पर ये ऑफ़र्स हुई हैं और इस हवाले से कुछ सवालात पैदा होते हैं। सवाल ये है कि ये ऑफ़र्स कहाँ से हुई, किसको हुई और इस वक्त जो लोग ये सारे मंसूबे बना रहे हैं और अपने एडवेंचर से और अपना जो इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, ऑल्दो वो फेल हो चुका है लेकिन उससे पीछे हटने को तैयार नहीं हैं, वो इस वक्त क्या कुछ कर सकते हैं, उनके हाथ में क्या है, ये भी इस मंसूबे से बहुत वाज़े तौर पर पता चलता है। जबकि अब नया पेंडोरा बॉक्स खुल चुका है। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है और इसके साथ कुछ और लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं, उन्हें भी एनालाइज़ करना है। एक जानिब तो इमरान खान की नाअहली का जो रेफरेंस है जो कि हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन में दायर करना है, उसकी बाकायदा तौर पर हमारी वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है। इस वक्त PDM के इजलास हो रहे हैं, इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस के अंदर इजलासों पर इजलास हो रहे हैं। मुल्की मईशत का बेड़ा गर्क हो रहा है, मुल्क के अंदर तबाहकारियाँ हैं सैलाब की। इस वक्त रियासत को बचाने की कोई फ़िक्र नहीं है, बल्कि यहाँ तक कि वफाकी काबीना का जो इजलास है वो भी सिर्फ़ और सिर्फ एक एजेंडे पर होता है और वो एजेंडा है इमरान खान। और ये किस कदर खौफज़दा हैं एक फ़र्द वाहिद से, ये PTI से एज अ पार्टी भी खौफज़दा नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ इस वक्त डर इमरान खान का है कि इमरान खान के पीछे जो अवामी ताकत है और इमरान खान जिस तरह से नाकाबिले फ़रोख्त है, फॉर सेल नहीं है, तो वो तो आकर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। इस मरतबा तो उसके हाथों में इत्तेहादी जमातों की बेड़ियाँ भी नहीं होंगी। इस मरतबा तो मुक़्तदर हलकों की बैसाखियों का ताना भी नहीं होगा। इस मरतबा तो जो आप लोग टॉन्ट करते थे कि उसके पीछे ATMs हैं, वो भी नहीं होगा। इस दफ़ा तो वो आज़ाद होगा, इस दफ़ा तो वो खुलकर खेलेगा। तो इस सब के अंदर अब ये इत्तलात हैं कि वफाकी काबीना ने रेफरेंस दायर करने की बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी है और इसके साथ ही साथ अब ये मुकम्मल तौर पर इलेक्शन कमीशन का जो फ़ैसला आया, और वो क्यों आया, इतनी तेज़ी में और हड़बड़ाहट में आया, और एतज़ाज़ अहसन साहब जो कि एक बड़े सीनियर तरीन कानूनदान है पाकिस्तान के, ऑल्दो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ उनकी एफिलिएशन है, वो कहते हैं कि अगर आइन और कानून एक स्टेडियम है, उसकी मिसाल अगर आप एक स्टेडियम के तौर पर ले लें तो ये जो फ़ैसला है ये स्टेडियम से तकरीबन 10 मील दूर है, ये उसके करीब भी नहीं फटकता आइन और कानून के। और इस फ़ैसले को पढ़कर, इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स को एनालाइज़ करके, इसके फ्लॉज़ को देखकर यही लगता है कि ये फ़ैसला किसी की फरमाइश पर जल्दबाजी में और बहुत गुस्से में तैयार किया गया, जिसमें आपके अंदर बहुत गुस्सा हो, आप कहें कि ऐसी की तैसी फेरनी है, लेकिन उसमें आप अपनी ऐसी की तैसी फेर रहे हैं। इमरान खान का इस सब के अंदर कोई नुकसान नहीं है। अब प्रोसेस यही है, प्रोसीजर यही है, स्टेप्स यही हैं कि इलेक्शन कमीशन से फेडरल गवर्नमेंट से सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो हमले हो रहे थे बेंच के ऊपर, अब उनका मकसद भी समझ आ चुका है कि जो फ़ैसला साज हैं, जो मेन प्लानिंग करते हैं, अलबत्ता उनसे भी बड़ी एक फ़ैसला साज ज़ात है और जो मंसूबा वो बनाते होता वही। आप देख लें कितने मंसूबे थे, अभी तक तो खान की सियासत ख़त्म हो जानी थी, लेकिन इस सब के अंदर हुकूमत ने PTI पर पाबंदी के लिए जो डिक्लेरेशन है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भेजने का फैसला कर लिया। और ये बेसिकली पॉलिटिकल ऑर्डर 2002 के तहत कार्रवाई है और इसमें ये भी फैसला हो गया है कि एक जानिब इमरान खान की नाअहली के लिए हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, और इलेक्शन कमीशन किसका है, कैसा है, क्यों कर है, उसने क्या करना है। और खान साहब ने अब इलेक्शन कमीशन को एक मरतबा फिर कटहरे में खड़ा किया और न्यूट्रल्स को भी उसी कटहरे में खड़ा किया कि इन्होंने गारंटी ली थी, न्यूट्रल्स ने कहा था कि ये बंदा बिल्कुल ठीक है, ये कुछ गलत नहीं करेगा। अब इसके साथ ही साथ आप देख लें कि किस तरह से हर तरह से अप्रोच
کیا گیا. ایون وزارت اعلیٰ ملنے کے بعد چودھری پرویز الہی کے اوپر پھر بھی پیغامات بھیجے گئے, پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی, اور یہاں تک باتیں انہوں نے اپنے صحافیوں کے ذریعے بھی کروائیں کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ تو رہے گا, لیکن وہ ہو سکتا ہے کہ وہ پی ڈی ایم کا وزیر اعلیٰ بن جائے, وہ عمران خان کی بات نہ مانے. لیکن جس طرح سے اس میں مونس الہی کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ پروٹوکول عمران خان کو دیا گیا, اس پر انہوں نے بڑی تنقید کی کہ عمران خان کو مین کرسی پہ کیوں بٹھا دیا, وزیر اعلیٰ کا عہدہ ہے. عثمان بزدار کے دور میں تو چلو وہ وزیر اعظم ہوا کرتے تھے, لیکن اس میں بھی بعد میں پنڈورا باکس کھلا کہ وہ انہوں نے خود اصرار کیا کہ آپ ادھر بیٹھیں, آپ ہمارے وزیر اعظم ہیں, آپ کو ہم نے وزیر اعظم بنانا ہے. اور اس تصویر کے اندر کوئی پاکستان مسلم لیگ کاف کی جو لیڈرشپ ہے اس نے اسے برا نہیں سمجھا, بلکہ خود لگایا اس تصویر کو مونس نے, اور ساتھ لکھا کہ انہیں ہم اگلا وزیر اعظم بنائیں گے. اور اس میں اب یہ بھی باتیں کی گئیں کہ جی 2 وزارتیں تو پہلے بھی تھیں کاف لیگ کے پاس, صوبائی کابینہ کے اندر کیوں نہیں وزارت دی گئی انہیں. اس معاملے میں بھی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو اندر کی بات ہے وہ یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے بھی کہا کہ دیکھیں ہمیں وزارت اعلیٰ دے دی, ہمیں باقی چیزوں کی کیا ضرورت ہے. اور مونس الہی جو ہیں انہوں نے ملاقات کی ہے خان صاحب سے بنی گالہ میں, تو یہ بھی بہت سے جو کانسپریسی کرنے والے ہیں اور جو خواہشات ہیں ان کے اوپر پانی پھیرا ہے. اور اس میں مونس نے کہا کہ دیکھیں جی ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے. خان صاحب نے کہا نہیں, دوسرے فیز میں آپ کو مزید وزارتیں دیں گے. مونس نے کہا نہیں, ہمیں آپ دیں یا نہ دیں آپ یہ نہ سوچیں کہ ہمیں برا لگ رہا ہے, ہم آپ کے ساتھ غیر مشروط ہیں, اور اس سارے کی ساری اسٹرگل کے اندر ہم آپ کے ساتھ تھے ہیں اور آپ کے ساتھ اسی طرح سے ڈٹے رہیں گے, آپ کے ساتھ ہوں گے. اب اس پوری صورتحال کے اندر ناظرین کرام کچھ انکشافات ہیں جو بڑے دل دہلا دینے والے ہیں. ایک تو آپ دیکھ لیں کہ جس طرح سے عمران خان کی نااہلی کا ریفرنس دائر ہو گیا, اب ساری کڑیاں ملائیں آپ, اور عمران خان کو تاحیات نااہل کرنے کی باتیں, اور نجم سیٹھی نے جو کہ اس وقت ظاہری بات ہے نواز شریف کا ترجمان تو ہے لیکن مقتدر حلقوں کا بھی خود ساختہ ترجمان بنے بیٹھے ہیں نجم سیٹھی صاحب, تو انہوں نے ایک بات کہی. انہوں نے تو ویسے ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے, خیر وہ سب کچھ بول سکتے ہیں, انہیں فری ہینڈ ہے آج کل, اور ظاہری بات ہے محب وطن لوگوں پر بہت سی پابندیاں ہیں, وہ کھل کر نہیں بول سکتے. تو سیٹھی صاحب جو ہیں چونکہ وہ لنڈن میں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور وہاں پر نواز شریف صاحب کے ترجمان بنے ہوئے ہیں, تو انہوں نے یہ بات کہی کہ لیول پلینگ فیلڈ آپ کی اسٹیبلشمنٹ دینا چاہتی ہے, اور اسی لیے کہ اگر ایک اقامے کے اوپر نواز شریف نائل ہو سکتا ہے تو غلط جو ایک سرٹیفکیٹ جمع کروانا یا بیان الفی ہے اس پر عمران خان کیوں نہیں نااہل ہو سکتا. اور یہ دونوں جب تاحیات نااہل ہو جائیں گے پھر لیول پلینگ فیلڈ ملے گی. اور یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ذریعے جو یہ ڈیسیجن ہے یہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ نے اس لیے دلوایا ہے تاکہ اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو نیوٹرل ثابت کر سکے کہ ایک چور جو ہے اگر اسے سزا ملتی ہے تو کیا نیوٹرالٹی کا یہ تقاضا ہے کہ ایماندار کو بھی سزا دے دی جائے اور کہا جائے دیکھیں جی ہم سب کے ساتھ برابر سلوک رکھتے ہیں. یہ نہیں ہوتا اور اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی. لیکن اب اس پوری سچویشن کو آپ نے ذرا اور طریقے سے دیکھنا ہے. مراد سعید صاحب جو ہیں انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے اور بڑا الارمنگ یہ بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ, جس میں آپ دیکھ لیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب فرسٹ نمبر پر ہیں, اسد عمر ہیں, پرویز خٹک ہیں, اسد کیسر ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اپروچ کیا گیا. اور اس میں شاہ محمود قریشی صاحب کے زیادہ امکانات ہیں کہ انہیں اپروچ کیا گیا ہوگا اور انہیں کہا گیا کہ آپ کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں, عمران خان کو مائنس کر دینا ہے, اور ہمارے پاس 40 ایم این ایز بھی ہیں, آپ بغاوت کر لیں, باقی ساری جماعتیں بھی مل جائیں گی. اور یہ شروع سے ہے. خیر میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ قومی حکومت جو ہے یہ ٹیبل پر تھی شہباز شریف کی حکومت لانے سے پہلے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو آفر کر کے بنا دیا جائے یا کوئی اور بندہ پکڑ لیا جائے پی ٹی آئی میں سے, اسے پی ٹی آئی کے بھی کچھ بندے دے دیں اور عمران خان صاحب کو اپنی سیاست, اپنی جماعت, سب کچھ ہاتھوں سے نکلتا ہوا محسوس ہو جائے. لیکن obviously اس وقت عمران خان کے پیچھے جس طرح سے عوام کی قوت ہے اور پیشکش کرنے والی اہم شخصیت کون ہو سکتی ہے, اس میں یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. اس کا آنسر مراد سعید صاحب نے تو نہیں دیا, انہوں نے تو صرف ایک انکشاف کر دیا اور جتنی بات کہنی تھی انہوں نے کہہ دی بڑے اچھے طریقے سے. اور یہ مراد سعید ہے, یہ وہ ان لوگوں میں سے ہیں جو عمران خان کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ لائل, موسٹ لائل, اور یہ وہ ہیں جو اپنی جان تک عمران خان کو دینے کے لیے تیار ہے. اور عمران خان صاحب کو ایسے لوگوں کو جس طرح سے وزارت دی سب سے اہم مواصلات کی اور مراد سعید نے جس طرح پرفارم کیا, یہ اسی بات کا ثبوت ہے کہ لائل لوگ جو ہیں, نظریاتی لوگوں کو اپنے ساتھ رکھنا کتنا ضروری ہوتا ہے. اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ obvious سی بات ہے کہ انہی لوگوں نے جو الیکشن کمیشن کے ذریعے فیصلے کروا رہے ہیں, نجم سیٹھی صاحب کے بقول انہی لوگوں نے کہا ہوگا اور انہی لوگوں نے انہیں اپروچ کیا ہوگا. اور کون ہے جو 40 ایم این ایز اپنی جیب میں رکھ سکتا ہے؟ کسی سیاسی جماعت کی جیب میں تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز نہیں ہیں. تو یہ بھی ایک چیز ہے جسے سمجھنا اس وقت بہت زیادہ ضروری ہے, اور اس معاملے کو بھی دیکھنا کہ یہ اب اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.